کلام سیدی سرکار تاج الشریعہ بدر طریقہ مرشد زمانہ کا لکھا ہوا کلام ہے، اس میں چند اشعار شامل کر کے جو انشاءاللہ اگر حضرت نے کرم فرمایا تو حضرت بھی شریک ہوں گے. ہاں انشاءاللہ، ہاں انشاءاللہ. جھوم کر بلند آواز سے کہیں یا رسول اللہ، ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. تمہاری دیت جمعے باریاں ہو جاؤں، تمہاری دیت جمعے باریاں ہو جاؤں، قسم خدا کی شرح کامیاب بھر جاؤں. تمہارے دے پیچھو میں باری ہو جاؤں، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، حبیب خدا کا نظارہ کروں میں، دلوں جان ان پہ نثارہ کروں میں. گزارا کروں میں تیرے در کے ہوتے، کہاں جاؤں پیارے کہاں اپنا دم میں پسارا کروں میں. خدا خیر سے آئے وہ دن بھی نوری، خدا خیر سے آئے وہ دن بھی نوری، مدینے کی گلیاں
ये न समझेंगे कारण।